आओ तुम्हें एक सैयदजादी की, एक सैयद की 5 मिनट के अंदर कहानी सुना के दुआ की तरफ लेके आऊं। कौन है? 10 मुहर्रमुल हराम की रात है। अल्लाह अकबर। इधर बहन ज़ैनब बैठी हुई है, इधर भाई हुसैन बैठा हुआ है। आंखों आंखों में इशारे हो गए, हम तुम्हारे तुम हमारे हो गए। आपस के अंदर बात कर रही है, तू क्या करेगा? नाने के दिल पर खंजर खाऊंगा, छुरिये खाऊंगा, तलवारों से खून आलूदा जिस्म कराऊंगा। बहन से पूछा क्या करेगी? भैया तुझे कटता देखूंगी, तुझे गले लगाऊंगी, तेरी बोटियों को इकट्ठा करूंगी, तेरे जिस्म से तीर निकालूंगी, नेज़े निकालूंगी, तेरे टुकड़ों को इकट्ठा करके कब्र में दफनाऊंगी। अल्लाह अकबर। बहना घर से कोई बोरी लेके आई, घर से कोई चादर लेके आई। कहा होगा सैयदा ज़ैनब ने, भैया ये दुपट्टा किस दिन काम आएगा, ये चादर किस दिन काम आएगी? इस चादर को उतार कर नंगा सर करके करबला के मैदान में आऊंगी, तेरे टुकड़ों की गठड़ी बना के कंधे पे उठाऊंगी। वाह हुसैन, आपने अल्लाह अकबर जुर्रतमंदाना गैरतमंदाना जवाब दिया होगा। मैं दुपट्टे उतरवाने नहीं आया, मैं तो दुपट्टे सर पे रखवाने के लिए आया। अगर मेरी कुर्बानी से मेरी बहनी का दुपट्टा उतर जाए तो मुझे करबला में नेज़े की नोक के ऊपर चढ़ के कुरान सुनाने की जरूरत क्या है? ओ मेरी बहन, मेरे टुकड़ों को बिखरा रहने देना, यहां तक कि तेरी आंख देखे परिंदे मेरे टुकड़ों को अपनी चोंच और पंजों में लेके उड़ जाए, बर्दाश्त करना। ऐ मेरी बहन, सर से दुपट्टा न उतारना, कयामत के दिन नाने कोसे को सर पे क्या मुंह दिखाऊंगा। ऐ मेरी बहन, सर से दुपट्टा न उतारना, तुझे हुज्जत बना के लोग कपड़े और दुनिया की बच्चियां कपड़े उतारना शुरू कर देगी। मैं करबला के मैदान में पूरी इंसानियत, कराची हैदराबाद से लेकर कश्मीर अफगानिस्तान गिलगित तक, मशरिक मगरिब शमाल जुनूब सिंधी बलोची पठानों को पैगाम दे के जा रहा हूं। कुर्बानी हो तो ऐसी हो, सरनेज़े पे हजरत ने सुनाया यूं कलामुल्लाह, फरिश्ते भी हुए हैरान, तिलावत हो तो ऐसी हो। लहू की मौज में डूबे, बचाया सबको तूफान से, गुनाहगारों की कश्ती की हिमायत हो तो ऐसी हो। नबी नाना अली बाबा शफात हो तो ऐसी हो। रब्बे काबा की कसम बता गया अपनी बेटी बहल के जरिए सारी इंसानियत को, सारी इंसानियत की इज्जतदारों को, सारी इंसानियत की बहु बेटियों को कि खबरदार खबरदार, इज्जत बचाने के लिए जान देनी पड़े, कुर्बा कुसाना पड़े, कुर्बान कर देना। अपनी इज्जत अपने दुपट्टे पर कोई हरफ न आने देना। आज मेरे अजीजों, नाराज न होना। 10 मुहर्रमुल हराम, 1 मुहर्रमुल हराम, और छोड़ो इस फिरका वारियत को। 14 अगस्त के दिन जो ये बगलों में बगले डालकर, ये पेट और बाहें डालकर, दुपट्टा सर पे कोई नहीं, ये जो बाजार के अंदर 14 अगस्त मना रही है, इनसे पूछो तो सही ज़ैनब के पर्दे का कितने में सौदा किया? कौन सी मार्केट में ज़ैनब की चादर का सौदा करके आई? कौन सी मार्केट में फातिमा के दुपट्टे का सौदा करके आई? कौन सी मार्केट में रुकैया की इज्जत को रोल के आई? और जालिम और बेशरम, दुपट्टा सर पे ना हो, तुझे रुकैया नाम रखने की इजाजत कोई नहीं, उम्मे कुलसूम नाम रखने की इजाजत कोई नहीं, फातिमा नाम रखने की इजाजत कोई नहीं। किस फातिमा की बात करते हो? कयामत का दिन होगा, अर्श अजीम से आवाज लगेगी, या बाशरल अंबिया वल औलिया, मेरे नबियों और मेरे वलियों, सिद्दीक को तमाम डालो, सारे के सारे अपनी आंखें बंद कर लो, क्योंकि पुलसरात से मोहम्मद की बेटी फातिमा गुजरने वाली है। बस हमारी बदनसीबी, हमने डाइजेस्ट को पढ़ा, हमारी बदनसीबी, हमने मैगजीन, संडे मैगजीन को पढ़ा, हमने मेरे अजीज और रसालों को पढ़ा, उन्हीं के मुताबिक अपनी जिंदगी ढाल ली। आओ आज इस्लाह माशरा, आओ फिक्र आखरत के उन्वान पर यह मौजू है, गुफ्तगू है। आओ कुरान को सीने से लगाओ, खोल के देखो, या कोई खड़ा होकर कह दे मौलवी साहब मुझे पढ़ना ही नहीं आता, मैं कैसे खोलूं? मौलवी साहब मुझे तो सूरतें नहीं आती, मैं कैसे खोलूं? उस अब्बा जान से मौजबाना हाथ जोड़ के गुजारिश करूंगा, खुदारा पढ़ना तो नहीं आता, तू खोल के बैठ जाया कर, अपने बच्चे को पास बिठा कर, अपने घर वालों को बिठा के खोल के बैठ जाया कर। आज बच्चा तुझे कुरान के सामने बैठा देखेगा, कल बुढ़ापे में तेरा बच्चा कुरान मुसल्ले पे खड़ा होकर पढ़ाता नजर आएगा, सुनाता नजर आएगा। तो मेरे अजीजों, आज क्या ख्याल है? ये आंसू बहे और दर्द दिल आपने सुना, दुखड़ा सुना, ये पूरे पाकिस्तान में दिन रात सुनाता फिरता हूं। अल्लाह अकबर। दारुल उलूम कबीर वाला मौला इरशाद साहब दामत फवीउज़ू, हम मेहराबपुर के सफर पे थे, मुझे गले से लगा के कहने लगे, अब्दुल हन्नान तू रोता क्यों है? बस ये कहने के बाद खुद भी रोने लग गए। मैंने कहा जरा जी
مجھے بتاؤ میں کیوں نہ رہوں؟ کیا اولاد نے ماں باپ کا ادب کرنا شروع کر دیا؟ میں کیوں نہ رہوں؟ کیا مسلمانوں نے سودکاری چھوڑ دی؟ میں کیوں نہ رہوں؟ 6 مہینے 4 مہینے، اور ان کو تو چھوڑو، 4 سال 5 سال کی بچیاں تو چھوڑو، اور ظالموں نے قبروں سے مردے نکال کر ان سے منہ کالا کرنا کیا چھوڑ دیا؟ لوگوں نے جانور کھلانے کے بجائے، حلال کھلانے کے بجائے حرام کھلانا چھوڑ دیے۔ اور لوگوں، تمہارے اخبار نے، تمہارے میڈیا نے اچھالا، کتے کھلا دیے، بلے کھلا دیے، چھپکلیاں کھلا دی، سور کھلا دیے، بچھو کھلا دیے، اور چوہے کھلا دیے۔ کیا میرے عزیزوں، ہم قیامت کے دن کون سا چہرہ، کون سا عمل، کون سا سیلا، کون سے عمل کی کتاب لے کے حسین کے نانے کے پاس جائیں گے؟ جب قیامت کے دن آل رسول آڑے آ گئے اور آ کے کہا نانا تجھے تیری بیٹی اور ہماری ماں کی چادر کا واسطہ، اگر ان کو تجھے حوض کوثر پہ کھڑا کرنا ہے تو ہمیں کربلا کے میدان میں کیوں بھیجا تھا؟ ہمارے بھائی نے حسن نے زہر کیوں پیا تھا؟ ہماری بہن اجڑی زینب کیوں مدینے میں واپس آئی تھی؟ اوے لوگوں، خدا کے واسطے اپنی بھی آخرت سنوارو، اور ساری انسانیت کی آخرت سنور جائے، دنیا سنور جائے، اس کا غم لے کے چلا کرو، بیٹھا کرو، اٹھا کرو۔ یقین جانو، آج نیت کر کے اٹھو کہ دین سیکھنا ہے، عمل کرنا ہے، اور ساری انسانیت تک دین کا کام پہنچانا ہے اور ان کو عمل کروانا ہے۔ نیت کرتے ہو سارے انشاءاللہ؟ 3 مرتبہ کہہ دیجئے یا اللہ میری توبہ، یا اللہ میری توبہ، یا اللہ میری توبہ۔ ختم نبوت کے چوکیدار انشاءاللہ موت تک بنے رہیں گے، کہہ دو انشاءاللہ۔ صحابہ کے غلام بنے رہیں گے، اپنی ماؤں کی عزت کا ہمیشہ پہرا دیتے رہیں گے، کہہ دو انشاءاللہ۔ نفاذ شریعت کے لیے سر توڑ کوشش کریں گے، کہہ دو انشاءاللہ۔ اللہ کا دین پوری دنیا کے اندر عام ہو جائے، رو رو کے دعائیں کرتے رہیں گے، کہہ دو انشاءاللہ۔ اپنی قبر اچھی ہو جائے اور میرے ساتھ والے کی قبر اچھی ہو جائے، اس کے لیے محنت بھی کروں گا اور دوسرے سے آخرت کی کامیابی کی محنت کرواؤں گا، کہو انشاءاللہ۔ 9-10 محرم میرا عزیزو، آگے جمعہ آ رہا ہے، یہ 8 محرم ساتھ شامل کر لو۔ ان محرم کے 10 دنوں میں حرمت والا مہینہ، حرمت والے دل، نفلی روزہ رکھنے کا حکم دیا گیا۔ فرمایا ان دنوں کے اندر یہ دل اپنے گھر کو چھوڑ کر، اپنے بازار، اپنے کاروبار کو چھوڑ کر اللہ کے راستے میں کون دے گا کہ 3 دن انشاءاللہ میں اللہ کے راستے میں لگاؤں گا؟ کون کون نیت کرتے ہیں انشاءاللہ؟ کوشش کرتے ہو 3 دن اللہ کے راستے میں دو گے بھائی؟ سارے نیت کرتے ہو؟ اللہ ہماری عزت میں، ایمان میں، عمل میں اللہ برکت عطا فرمائے، اللہ برکت عطا فرمائے۔ اب میرے بھائی، روزانہ آپ نماز پڑھتے ہیں، قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہیں، سارے ذکر اذکار کرتے ہیں۔ صبح انسان دکانداری کرتا ہے اور شام کو جب گھر واپس آتا ہے تو اپنی جیب میں ہاتھ ڈالتا ہے، اگر جیب خالی ہو تو اس بندے کو لوگ بے وقوف کہیں گے، یار 12 گھنٹے محنت کر کے کچھ نہیں لے کے آیا۔ 5 نمازیں پڑھی، اشراق تاج پڑھی، ذکر اذکار کی، قرآن کی تلاوت کی، اللہ رسول کی بات کی، جب قیامت کے دن الا من اتى اللہ بقلب سلیم، دل کے اندر سورے میں جھانک کے دیکھا، اللہ کہیں گے کچھ نہیں لے کے آیا، بتاؤ خسارہ ہے کہ فائدہ ہے؟ تو وہاں کی شرمندگی سے بچنے کے لیے یہاں کام کر لینا چاہیے۔ روزانہ رات کو عشاء کی نماز کے بعد جب سونے لگو تو میری طرف دیکھنا، ایک کام کر لو، اپنے سر کو اپنے دل کی طرف جھکا لو اور آنکھیں بند کر لو، زبان تالو کے ساتھ لگا لو، ہونٹوں کے ساتھ ہونٹ جوڑ لو، اور ساری توجہ دل کی طرف اور دل کی توجہ کر دو اللہ کی طرف، اور تصور کر کے بیٹھ جاؤ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روزہ انور میں آپ کے سینے مبارک پر، آپ کے قلب اطہر پر، آپ کے دل مبارک پر جو اللہ کی رحمتیں آسمان سے اتر رہی ہیں، عرش سے اللہ کا نور اتر رہا ہے، وہ حضور علیہ السلام کے سینہ مبارک دل پر اتر رہا ہے، اس کا ہلکا سا ایک پیلے رنگ کا قطرہ میرے بزرگوں کے، میرے مشائخ کے سینوں سے منتقل ہوتا ہوا میرے دل کی دھڑکن پر اتر رہا ہے، اور میری زبان نہیں بول رہی، میرا دل دھڑک دھڑک کے کہہ رہا ہے اللہ اللہ اللہ۔ یہ آنکھیں بند کر کے اپنے دل کی آواز سنیے کہ 1 گھنٹہ ہم روئے دھوئے، کیا اس کا اثر دل پہ ہوا کہ صرف آنکھوں پہ ہوا؟ جب آپ کا دل اللہ اللہ کہنے میں لگ جائے تو سمجھ لو کامیابی کا دروازہ کھل گیا ہے۔ ذرا آنکھیں بند کر کے صرف 1 منٹ کے لیے کر لیجئے اللہ۔ اس کو کہتے ہیں مراقبہ، اپنے دل کی دھڑکن سے قلب جاری ہو جانا، زبان کسی اور کام میں لگی رہے، دل اللہ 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 کرتا ہے۔ اللہ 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 اللہ۔
ہر تمنا دل کی پوری، ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، اب تو آ جا اب تو خلوت ہو گئی۔ اللہ بندہ تو گناہگار ہے، تو رحمان ہے مولا، بندوں پہ کرم کرنا تیری شان ہے مولا، ہم تو مائل بکرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسے کوئی راہ رو منزل ہی نہیں۔